السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام فائقہ ہے اور میں انگلینڈ سے بات کر رہی ہوں. میری مما مفتی صاحب کی مرید ہیں اور وہ ایوری ویکینڈ ان کا پروگرام دیکھتی ہیں. میں اتنے زیادہ پروگرامز نہیں دیکھتی کیونکہ مجھے اردو اتنی سمجھ نہیں آتی کیونکہ میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے. لیکن مما نے کہا کہ میں ان کے ساتھ آپ کا پروگرام دیکھوں, تو جب میں دیکھنا شروع کیا تو مجھے اردو سمجھ بھی آیا. مجھے اتنا اچھا لگا کیونکہ مجھے اسلام کے بارے میں بہت ساری انفارمیشن ملی اور میں نے اپنی فرینڈس کے ساتھ اور اپنی کزنس کے ساتھ بھی شیئر کیا. وہ ہمیشہ مجھ سے پوچھتی ہیں کہ مجھے اتنی ساری انفارمیشن کہاں سے ملی. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ کا پروگرام دیکھنا. میرا کوشچن یہ تھا کہ میں فارمیسی اسٹوڈنٹ ہوں اور اس میں ہمیں بہت زیادہ میتھ کے سوال کرنے ہوتے ہیں, میتھ کیلکولیشن اور فارمولاز. لیکن میری میتھ اتنی اچھی بھی نہیں ہے اور اتنی بری بھی نہیں ہے, تو کیا آپ مجھے کچھ ایسا بتا سکتے ہیں جس سے میری میتھ امپروو ہو اور میرے لیے یاد کرنا بھی آسان ہو جائے, جو بھی میں پڑھوں مجھے جلدی سے یاد ہو جائے. تھینک یو, اللہ حافظ. بہت اچھا. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. بہت زبردست, ماشاء اللہ انگلینڈ سے آپ نے کال کی ہے اور اتنے اظہار محبت کیا, ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوب برکت عطا فرمائے اور آپ نے محبت سے پروگرام ہمارا دیکھنا شروع کیا جیسے کہ آپ کی امی نے ایڈوائز کیا اور آپ کو اردو سمجھ میں آنے لگی, اور یقیناً انشاءاللہ محبت سے جو بھی دیکھتا ہے اس کے پروگرام سمجھ میں آنے لگتا ہے. یہاں امریکہ میں بہت سے ٹین ایج بچے ہیں امی ابو کے ساتھ دیکھنے لگ گئے ہیں, تو آج ان کو اردو میری سمجھ میں آنے لگ گئی. یہ تو اللہ سمجھاتے ہیں, یہ زبانیں اللہ نے پیدا کی ہیں. قرآن میں اللہ نے کہا کہ زبانیں اللہ نے پیدا کی اور وہی سمجھاتے ہیں, تو ماشاء اللہ ان کو سمجھ میں آنے لگ گیا اور آج ان کو مزہ آتا. وہ پھر اپنی زبان میں پھر اپنے جو ہے دوستوں کے اندر اس کو شیئر کرتے ہیں جیسے آپ شیئر کرتی ہیں اور آپ کی دوست امپریس ہوتی ہیں. تو بھائی یہی مقصد ہمارا ہے کہ کسی بھی طریقے سے پیغام آپ لوگوں تک پہنچے, کیونکہ مین اصل چیز تو نالج ہے, لینگویج اصل نہیں, اصل چیز نالج ہے. نالج آپ کو پاس ہو جائے, اب لینگویج تو کوئی بھی لینگویج ہے, اب اس میں اس کو ٹرانسفر کر کے آگے اپنا میسج پہنچائیں. اس لیے میں اپنی زبان میں بس نالج پھیلا رہا ہوں, اور جو جس زبان میں سمجھ کے آگے پھیلانا شروع کر دے تو نالج پھیلتا چلا جائے گا اور لوگوں کو منزلیں ملیں گی انشاءاللہ. باقی سوال تم نے بہت خوبصورت کیا ہے, اور باقی ہر اسٹوڈنٹ کو خاص طور پہ آپ جیسے بتا رہی ہیں کہ آپ کو میتھ جو آپ کا اچھا ہے لیکن مزید آپ چاہتی ہیں, اس کے لیے وہ دعا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے بتلائی, اور وہ اسی لیے بتلائی تھی تاکہ بات کی گہرائی تک پہنچ جائیں. کوئی بھی بات سنیں, کوئی علم کی بات اللہ کی طرف سے آئے, کوئی چیز کوئی سچویشن سامنے آئے تو فور اس کے حقائق تک پہنچ جانا اور ایسی سمجھ عطا ہو جائے کہ انسان اس اصل نتیجے تک پہنچ جائے, تو اس کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ دعا بتائی. اور وہ دعا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بتائی کہ آپ یہ دعا پڑھیں, اور وہ دعا کہ جو میں اور آپ سب جانتے ہیں, بڑی معروف دعا ہے, اور وہ ربی زدنی علما, ربی زدنی علما, اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. یہ اصل میں یہ اضافہ اس سمجھ کا اضافہ مانگا ہے کہ وہ ایک ایسے سمجھ کا اضافہ پیدا ہو جائے کہ کوئی بھی چیز آئی سامنے, کوئی سچویشن سامنے آئی, فور اس کے اصل حقیقت تک پہنچ جائے کہ یار اصل اس کی ہے, اور ستی چیزوں سے امپریس ہوئے بغیر انسان نتیجے پر پہنچ جاتا ہے. ایسی سمجھ اللہ تبارک و تعالی اس دعا کی برکت سے دے دیتے ہیں. لہٰذا یہ ربی زدنی علما, لوگ تو ویسے علم کے لیے پڑھ لیتے ہیں ایک دو دفعہ, نہیں, اس کا 125 دفعہ کا ورد کریں آپ, 125 ٹائم جو ہے ربی زدنی علما, اول آخری 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں. تو جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں یا پروفیسر ہیں, لیکچرر ہیں, پڑھنے پڑھانے کا جن کا کام یا دماغی کام ہے, ان کے لیے بڑی زبردست تاثیر. سائنٹسٹ ہیں خاص طور پہ, اب سائنٹسٹ جو ہے مختلف جو ہے وہ کرتے ہیں, وہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کوئی رزلٹ سامنے آئے, اور کیسے رزلٹ پہ پہنچیں گے, ان کے لیے بڑی زبردست تاثیر ہے. تو 125 مرتبہ یہ پڑھیں, اول آخری 11 مرتبہ درود ابراہیمی, اور پڑھ کے جو اپنے سینے پہ دم کریں, تھوڑے سے پانی پہ دم کر کے پانی پی لیں, یا تھوڑا سا آدھی چمچ شہد پہ دم کر کے شہد چاٹ لیں. یہ 90 ڈیز کی نیت سے شروع کریں, بڑی زب تاثیر ہوگی آپ کی, انشاءاللہ جو ہے سینہ کھلے گا, شرح صدر ہوگا, اور آپ کے لیے سارے جو ہے آپ کی کوشچن آسان ہو جائیں گے. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. بہت شکریہ حضرت, ماشاءاللہ.